डॉक्टर शाहिद सिद्दीक कत्ल केस की बेशुमार तफसीलात आज मेरे पास मौजूद हैं और आज आपसे मैं शेयर करूंगा और पूरी डिटेल्स। इसमें से कुछ बातें आपको लगेंगी कि पुरानी हैं, पहले मैं शेयर कर चुका हूं, लेकिन ये अब वो हैं जो कंफर्मेशन के साथ हैं। पहले वो सोर्सेज से थी, अब ये 100% कंफर्म है। सबसे पहले तो ये है कि जी डॉक्टर साहब का मैंने आपको बताया कि मैं क्योंकि इनको पर्सनली जानता था। डॉक्टर साहब बड़े स्माइल करने वाले और सुलह जो आदमी थे, लड़ाई झगड़े से दूर भागते थे। और डॉक्टर साहब का जो है वो किसी से कोई लेन देन का भी ऐसा कोई ऐसा तनाज़ा नहीं था। हल्का फुल्का तो ज़ाहिर है वो चलता ही है। और यहाँ पर इस केस की जब तफ्तीश शुरू होती है तो उसमें दो टीमें बनाई जाती हैं जो इसके ऊपर वर्किंग शुरू करती हैं। मोहम्मद अली भट्ट साहब जो हैं ये डीएसपी हैं, एक टीम को लीड कर रहे हैं और इनको एक मुखबर की तरफ से, मुखबर ख़ास की तरफ से टिप मिलती है कि आप कातिल को बाहर तलाश कर रहे हैं, आप घर में तलाश करें। दूसरी तरफ बात शुरू हुई सफ़ेद आल्टो की। अब मैं आपको साथ साथ ये बताता जाऊंगा। सफ़ेद आल्टो का फॉलो किया गया सीसी कैमरे फुटेज जो थी सेफ सिटी की, उससे तो उसमें 3 लोग सवार थे और वक़ूए के बाद तेज़ी से ये वहाँ से निकल जाते हैं। काना के डीएसपी जो हैं उनको राना कैसर, उनकी सरबराही में एक और टीम, एक मोहम्मद अली भट्ट जो है वो डीएसपी इसको लीड कर रहे हैं, एक जो है वो राना कैसर जो है वो उसको लीड कर रहे हैं। तो राना कैसर साहब सेफ सिटी जाते हैं और इस गाड़ी की फॉलो करना शुरू करते हैं। जब वो बत्तियाँ चौक जो रायविंड रोड पे वाक़या है, यहाँ पर गाड़ी पहुँचती है तो गाड़ी गायब हो जाती है। अच्छा, हैरानगी की बात यह है कि गाड़ी सीसी कैमरे से गायब हो जाती है, लेकिन जब थोड़ी सी मज़ीद इसको मॉनिटर किया जाता है तो पता लगता है कि उसको दरमियान में कहीं रोक के उसकी गाड़ी की जाली नंबर प्लेट थी वो उतार ली गई है और असली नंबर प्लेट जो थी उसकी उसको बरकरार रखा गया है। और फिर मज़ीद जब इसकी चेकिंग करते हैं तो अब आगे ये चलती जाएगी ये गाड़ी, आपको मैं पोर्शन वाइज बताता हूँ। तो ये गाड़ी फिर बैरिया टाउन से निकलती है, बैरिया टाउन से क्रॉस होके ये गाड़ी आल्टो मुल्तान रोड जाती है। तब तक पुलिस को इसका असल नंबर पता लग गया होता है और मुलजिम अपनी तरफ से मुतमईन है कि हमने बड़ी धोखा दे दिया और वारदात कामयाबी से करके निकल आए हैं। अब आ जाए यहाँ पर जो गाड़ी की तहकीकात कर रहे हैं, ढूंढते गाड़ी के नंबर से जब उसके मालिक तक पहुँचते हैं तो पता लगता है कि ये बूरे वाला का एक शख्स है जिसके नाम पर ये गाड़ी है। पुलिस की एक टीम बूरे वाला पहुंचती है उस शख्स के पास, तो वो ये बताता है कि उसने तो ये गाड़ी फ़लाँ को बेच दी है। पुलिस फ़लाँ के पास पहुंच जाती है, फ़लाँ से पता लगता है ये अब फ़लाँ को बेच दिया। पुलिस यहाँ भी सब्र नहीं करती, वहाँ भी पहुँच जाती है। होते होते पता ये लगता है कि एक कोई शाजिया नामी खातून है जिसके पास ये गाड़ी जो है वो बेची गई है। और जब पुलिस वहाँ पहुँचती है तो दूसरे लोग मतलब गाड़ी तक पहुँच रही है तो हाथों में एक खातून थी जिसके तक ये गाड़ी पहुँची, उसने आगे एक डीलर को ये गाड़ी दी थी। शाजिया नामी खातून की जब थोड़ी सी तहकीकात की जाती है तो पता लगता है कि उसका खामिन जो है वो एक रिकॉर्ड याफ्ता है और उसका नाम सज्जाद है जो शहरियार का बाप भी है। पुलिस समझ गई कि वो ठीक जगह पर पहुंच रहे हैं, ठीक डायरेक्शन के अंदर काम कर रहे हैं। दूसरी तरफ टीम मोहम्मद अली भट्ट साहब डीएसपी की सरबराही में काम शुरू कर चुकी थी और मुखबर की इत्तला उन्होंने जो है वो अपने सीनियर्स के साथ डिस्कस की कि जी वो ये कह रहे हैं घर में तलाश करो, तो हमें जो है मामला थोड़ा सा मशकूक लग रहा है। डॉक्टर साहब के बेटे का नाम इसमें कब आया ये भी मैं आपसे शेयर करूंगा। सीनियर अफसरान के नोटिस में जब ये बात लाई गई तो सीनियर अफसरान ने कहा कि देख लें वहाँ सोग का माहौल है घर के अंदर, ये ना हो तो मसला बन जाए, तो इसलिए बड़ी एहतियात से इसकी तफ्तीश करनी है। मोहम्मद अली भट्ट साहब रवाना होते हैं अपनी टीम के साथ और वहाँ पर घर में सोग का आलम ज़ाहिर है चल रहा है। उन्होंने क्यूम से पूछा कि यार ये 14,68,000 का क्या इशू है। थोड़ा सा हैरान हुआ, उसने कहा कौन से 14 लाख, क्या मतलब, मैं समझा नहीं। साथ ही डीएसपी मोहम्मद अली भट्ट साहब जो हैं वो दूसरा सवाल दाग देते हैं, ये शहरियार कौन है। बस यहाँ पर क्यूम की सारी फुर्तियाँ ख़त्म हो जाती हैं और वहाँ पर वो बैठ जाता है, पानी मांगता है
اور اس کا بلڈ پریشر لو ہونا شروع ہو جاتا ہے۔ دوسری طرف جو ٹیم بورے والا پہنچی تو پتہ لگا کہ ملزم سجاد جو ہے اس کے بیٹے ہیں، اس میں سے ایک بیٹے کا نام شہریار بھی ہے۔ قیوم کا رنگ پیلا پڑ گیا اور پانی مانگتا رہا۔ ڈی ایس پی نے پوری بات اپنی اس سے جاری رکھی۔ ٹیم سجاد سے پوچھتی ہے کہ آپ کے کتنے بچے ہیں، میں نے آپ کو بتایا، وہ آگے سے مانتے یہ ہے۔ اب یہاں پر ایک چیز بڑی اہم ہے، یہ 2019 میں قیوم کی اور شہریار کی دوستی ہوتی ہے۔ شہریار ایک ماڈل، سٹرگلنگ ایکٹر اور مشکوک شہرت کا مالک ہے۔ بڑی عمر کی خواتین کے اندر اس کا زیادہ انٹرسٹ ہے اور دوستیاں اس کی جو ہے وہ بڑی مشہور ہیں اس حوالے سے۔ جب پولیس دونوں تفتیشوں کو آپس میں جوڑتی ہے تو پھر پتہ لگتا ہے کہ اس کا ماسٹر مائنڈ قیوم ہے۔ قتل کا ماسٹر مائنڈ ڈاکٹر صاحب کا اپنا بدبخت بچہ قیوم ہے۔ شہریار مرکزی ملزم ہے جو موقع پر موجود تھے اور آپریشن کی نگرانی کرتے رہے تھے۔ قیوم کے ساتھ شہریار ہی قیوم سے پیسے لے کر جو ہے وہ اس کو بندے ہائر کر کے دیتا تھا جو اس کے والد کے قتل کے لیے۔ یہ بھی میں آپ کو بتاؤں گا کہ یہ منصوبہ بنا کب۔ اور یہاں پر شہریار کو جو اس کے بیٹا جو ہے وہ جو شہریار پمپ کرتا تھا قیوم کو کہ بھئی تیرا باپ ارب پتی ہے، تیرے پاس پیسے کوئی نہیں ہوتے اور یہ تجھے ملتا ہی کچھ نہیں ہے، یہ تو باپ کو اگر ادھر ادھر کر دے گا تو ساری جائیداد تیرے حوالے ہو جائے گی۔ اور یہاں پر تو غریبوں اور مسکینوں والی زندگی گزار ہے، یہ بھی بات جو ہے وہ شہریار کہتا ہے۔ یہ تمام وہ باتیں ہیں جو کنفرم میں آپ سے شیئر کر رہا ہوں۔ آج آپ ترلے کر رہے ہوتے ہو، کل آپ مالک ہو جاؤ گے۔ شہریار لالچی تو یہ قیوم لالچی تو تھا ہی اور بے شرم اور بے حیا انسان تھا، بدبخت انسان تھا۔ اس نے اپنے باپ کے بیٹے کے دوست کے فارمولے کے اوپر عمل شروع کر دیا۔ قیوم کو ڈاکٹر صاحب مہینہ جو ہے نا 5 لاکھ روپیہ دیتے تھے، ہیوج اماؤنٹ ہے۔ ہمارے تو کئی لوگ ہوتے ہیں کہ جن کی 30,000 روپیہ مہینہ تنخواہ ہوتی ہے، 40,000 روپیہ۔ یہ 5 لاکھ روپیہ اس کو جیب خرچ ملتا تھا اور اس کو کم لگتا تھا۔ وہ اپنے والد کو کہتا تھا کہ میرا جیب خرچ کم سے کم 20, 25, 30 لاکھ روپیہ کر دو، جس پر ڈاکٹر شاہد اس کو کہتے تھے کہ میں 25 لاکھ بھی دے دوں گا، لیکن آپ نے مجھے بتانا ہے کہ یہ پیسے خرچ کہاں کیے۔ قیوم رات کو لیٹ نائٹ واپس آتا تھا تو ڈاکٹر صاحب پہ احتجاج کرتے تھے کہ بھائی ٹائم 10 بجے تک ہے، اس کے بعد آپ نے گھر سے باہر نہیں نکلنا۔ اس پر بھی قیوم کو دل میں رنج ہوتا تھا کہ بھئی یہ تو مجھ سے تحقیقات کر رہے ہیں۔ اور پھر ڈاکٹر شاہد نے بتایا کہ بھئی جو اگر تم نے لیٹ بھی آنا ہے تو مجھے پہلے کم از کم بتا دو کہ میں آج ابا جی لیٹ آؤں گا، والد صاحب میں آج لیٹ آؤں گا، میں اس کام پہ ہوں، تاکہ ایک تسلی رہے۔ یہ تو والدین کو ایک نیچرل صاحب ایک ہوتا ہی ہے۔ اور پھر کئی مرتبہ باپ بیٹے کا جھگڑا ہوا اور جو ہے وہ جھگڑا جو ہے وہ پھر ختم بھی ہو جاتا تھا۔ بیسکلی یہ پلاننگ جو قتل کی تھی ڈاکٹر صاحب کے اپریل 2023 میں شروع کی جاتی ہے، جو قیوم نے دوران تفتیش بتایا۔ پہلا حملہ جنوری میں کروایا جاتا ہے، جس میں شہریار کے چچا اور والد ابا جو ہے اس کو جو ہے وہ فائرنگ کرتے ہیں کی کوشش کرتے ہیں، لیکن اللہ تعالیٰ ڈاکٹر صاحب کو بچا لیتے ہیں۔ دوسری کوشش تب کی جب ڈاکٹر صاحب کو جوس میں زہر ملا کے اس بدبخت نے قیوم نے پلایا۔ ڈاکٹر صاحب کو طبیعت ان کی خراب ہو گئی، وومیٹنگ شروع ہو گئی، موشنز لگ گئے، وہ یہ سمجھے فوڈ پوائزننگ ہے۔ ہاسپٹل گئے، وہاں ان کا اسٹمک واش کر دیا گیا اور اللہ نے ان کو ایک مرتبہ پھر بچا لیا۔ تیسرا حملہ بھی کروایا گیا لیکن اللہ تعالیٰ نے ڈاکٹر صاحب کو وہاں بھی بچا لیا۔ 3 حملوں میں ناکامی کے بعد یہ بدبخت شہریار کو کہتا ہے کہ یار بندہ تگڑا لے کے آؤ جو اڑا دے، یہ 3 اٹیمپٹس ہماری ضائع ہو چکی ہیں، اب مزید برداشت نہیں ہوتا۔ تو پھر نوازش کی انٹری ہوتی ہے جس کو یہ پولیس نے گرفتار کیا ہوا ہے، اور شہریار اس کو بار بار ناکامی کے تانے شہریار کو بھی دے رہا ہے اور ہمیں اچھا شوٹر چاہیے۔ نوازش کی انٹری ہو گئی۔ نوازش بھی پیشہ ور شوٹر نہیں ہے لیکن پسٹل چلانے کا ماہر ہے، پسٹل اس کی بڑی پرفیکٹ ہوتی ہے، اس لیے اس نے جتنے فائر کیے تھے وہ ڈاکٹر صاحب کو ہٹ کیے تھے سارے۔ اور نوازش جو ہے وہ پیشہ ور شوٹر جیسے میں نے آپ کو بتایا نہیں ہے۔ فائرنگ کی، سب جو ہے وہ ہٹ ہوئی گولیاں ان کو لگی،
گاڑی جو ہے وہ گاڑی والی جو بات ہوئی تھی وہ 3 ماہ پرانی تھی، اس کا بیسکلی قتل سے تعلق نہیں ہے۔ یہ بھی قتل کی بہت سی وجوہات میں ایک وجہ جو BMW جو اب اس وقت لاہور میں میرے بہت قریب کچھ قدم کے فاصلے پر اس کی شو روم میں کھڑی ہے، اور میں نے آپ کو اس کی ویڈیو بھی شیئر کی تھی۔ اور اس کی والدہ نے باتیں بتایا کہ جب قتل کر دیا اس نے تو اس کی والدہ نے چیختے ہوئے کہا کہ بغیرت بے شرم انسان، تیرے باپ نے تیرے لیے گاڑی بک کروا دی تھی۔ 2 کروڑ میں معاملہ طے ہوا تھا، 16 لاکھ روپے جو ہے وہ ادا کر دیے گئے تھے، اور قیوم نے ان سے وعدہ کیا تھا کہ جیسے ہی جائیداد میرے نام ہوگی باقی کی رقم تم لوگوں کو ادا کر دوں۔ تو یہ اس بدبخت کی کہانی ہے۔ میں آج بھی یہی مطالبہ کروں گا کہ اس کیس میں ہر صورت 780A شامل کی جائے، تاکہ اگر کل کو ماں یا بہن کو رحم آ جاتا ہے تو اس بدبخت کو معافی نہ ملے۔ شاداب ریاض کو اجازت دیجیے، اللہ حافظ۔